तेलंगाना के वजीर आला रेवंत रेड्डी ने तमाम एमएलएस को अपने हलकों का दौरा करने और हुकूमत की स्कीमात को अवाम तक पहुंचाने की हिदायत जारी की है। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने मंगल को सीएलपी इजलास की सदारत की, जिसमें पार्टी के अरकान असम्बली ने हिस्सा लिया। इस मौके पर रेवंत रेड्डी ने अहम तबसरे किए और कहा कि कांग्रेस को दूसरी मर्तबा इख्तिदार में लाने के लिए सभी को जद्दोजहद करनी होगी। दरियासना चीफ मिनिस्टर ने तमाम अरकान असम्बली को हिदायत जारी की है कि वो अपने हलकों का दौरा करें और हुकूमत की स्कीमात जैसे कि इंदिरा हाउसिंग, बारीक चावल व दीगर को अवाम तक पहुँचाए। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को तनकीद का निशाना बनाते हुए चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी का कहना था कि वो तेलंगाना की फलाही स्कीमात से बज़ाहिर परेशान है। कुछ अरसे पहले तक बंडी संजय कुमार और किशन रेड्डी तनकीदें किया करते थे, अब वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी खुद मैदान में आ गए हैं। जुमराबंदी मोदी के लिए एक रुकावट बन गई है। चीफ मिनिस्टर तेलंगाना ने कहा कि ज़ात पात की मर्दमशुमारी उसके लिए सियासी मौत के वारंट में बदल रही है और पूरा मुल्क तेलंगाना मॉडल पर बहस कर रहा है। इसीलिए बीजेपी और बीआरएस तेलंगाना में कांग्रेस को निशाना बनाने के लिए मुत्तहद हो गए हैं। उन्होंने कहा कि अपोजिशन ने एचसीयू की अराजियात के बारे में मसनवी जहानत का इस्तेमाल करते हुए झूठी मुहिम चलाई और खुद वजीर आजम ने फर्जी प्रोपागंडे को सच मान लिया, बुलडोजर भेजे जाने पर नुक्ताचीनी की। उन्होंने कहा कि बीजेपी और बीआरएस ने मुहिम चलाकर अवामी हुकूमत को बदनाम करने की कोशिश की है। रेवंत रेड्डी ने कहा है कि अगर कांग्रेस को दोबारा इख्तिदार में लाना है तो अभी से सभी अवामी नुमाइंदों को अवाम तक पहुंचना शुरू करना होगा और सरकारी स्कीमात को फरोग़ देना होगा। मुकामी ज़रूरियात पर हल्क़ेवार रिपोर्ट भी तैयार करनी होगी। चीफ मिनिस्टर ने कहा है कि कल से 2 जून तक तमाम एमएलएस अपने हल्के के हर गांव का दौरा करेंगे और वो खुद 1 मई से 2 जून तक बराह रास्त लोगों से जुड़ने के इक़दाम करेंगे। कुलहीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के याकूतपुरा एमएलए जाफर हुसैन मेराज ने तमाम मुसलमानों से वफ़द तरमीमी बिल के खिलाफ 19 अप्रैल को दारुसलाम में मुनक़्क़िद एहतजाजी जलसे में हिस्सा लेने और उसे कामयाब बनाने की दरख्वास्त की है। मरकजी हुकूमत के सियाह कानून के खिलाफ 19 अप्रैल को दारुसलाम के ग्राउंड में ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की जानिब से एक कुल जमाती एहतजाजी जलसा मुनक़्क़िद किया जा रहा है। जलसे की सदारत ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के सदर मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी करेंगे। जलसे में कांग्रेस, बीआरएस व एसआरसीपी के नुमाइंदों को भी मदऊ किया गया है। याकूतपुरा के एमएलए जाफर हुसैन मेराज ने मीडिया के नुमाइंदों से बातचीत करते हुए तमाम मुसलमानों से अपील की है कि वो वफ़द तरमीमी बिल के खिलाफ 19 अप्रैल को दारुसलाम में मुनक़्क़िद होने वाले एहतजाजी जलसे में ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में हिस्सा लें और इस एहतजाज को कामयाब बनाएं। बीआरएस एमएलसी के कविता ने कांग्रेस हुकूमत पर शदीद तनकीद की और कहा कि बीआरएस कायदीन कारकुनान को डराने धमकाने और पार्टी की सिल्वर जुबली तकारीब में शिरकत से रोकने की कोशिशें नाकाबिल बर्दाश्त है। तेलंगाना जागृति की सदर व एमएलसी के कविता ने बांसवाड़ा में मुनक़्क़िद पार्टी इजलास में शिरकत की। इस मौके पर खिताब करते हुए उन्होंने कांग्रेस हुकूमत को शदीद तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि बीआरएस कायदीन और कारकुनान को डराने धमकाने और पार्टी की सिल्वर जुबली तकारीब में शिरकत से रोकने की कोशिशें नाकाबिल बर्दाश्त हैं और बीआरएस कारकुनों को डराने वाले अनासिर के नाम पिंक बुक में दर्ज हो चुके हैं। उन्हें किसी भी सूरत में बख्शा नहीं जाएगा। के कविता ने इस दौरान इंकशाफ किया कि कुछ अफराद कारकुनान को फ़ोन कर बीआरएस के इजलास से दूर रहने की धमकियां दे रहे हैं। उन्होंने वाज़ेह किया है कि बीआरएस के सिपाही किसी भी किस्म की धमकी से खौफज़दा होने वाले नहीं हैं। कि कविता ने कांग्रेस को वादा खिलाफी करने वाली जमात करार देते हुए कहा है कि कांग्रेस ने राहुल गांधी और सोनिया गांधी के दस्तखत शुदा गारंटी कार्ड्स तकसीम किए, लेकिन आज तक उन जमानतों का कोई पता नहीं चला। कविता ने अवाम से अपील की है कि वो बीआरएस के 25 साला जश्न को तारीखी बनाने के लिए हर घर से कम एक फर्द जलसे में ज़रूर शिरकत करें, क्योंकि ये सिर्फ बीआरएस का जश्न नहीं है बल्कि हर उस शहरी का जश्न है जिसने तेलंगाना के क़याम का ख्वाब देखा था। कोटला के सोशल वेलफेयर गुरुकुल स्कूल में 30 तलबा बीमार पड़ गए। तलबा को सरकारी अस्पताल में भर्ती करवाया गया।
ذرائع نے بتایا کہ کوٹلہ ٹاؤن کے سوشل ویلفیئر گروکل اسکول میں زیر تعلیم 30 طلبہ بیمار پڑ گئے۔ واقعے کی اطلاع کے بعد اسکول کے عملے نے انہیں فوری طور پر قریبی اسپتال پہنچایا۔ ڈاکٹرز نے طلبہ کا معائنہ کرنے کے بعد تصدیق کی کہ طلبہ پانی کی کمی کی وجہ سے بیمار ہو گئے ہیں، ان کا علاج کیا جا رہا ہے۔ کوٹلہ میڈیکل آفیسر سنیتا نے طلبہ کی صحت مستحکم بتائی ہے۔ اس واقعے کا علم ہونے پر MLA کلوا کنڈلا سنجے کمار، تحصیلدار محمد فاروق اور منڈل میڈیکل آفیسر گنگولا نری شام نے اسپتال پہنچ کر بیمار طلبہ کی عیادت کی، صورتحال کا جائزہ لیا اور ڈاکٹر سے بات چیت کرتے ہوئے طلبہ کو بہتر علاج فراہم کرنے کی ہدایت جاری کی۔ محبوب آباد کلکٹریٹ کے قریب لوگوں نے پیٹرول کی بوتلوں کے ساتھ احتجاج درج کروایا اور ان کی جھوپڑیوں کو منہدم نہ کرنے کا مطالبہ کیا۔ محبوب آباد کلکٹریٹ کے قریب منگل کو متاثرین کا احتجاج دیکھا گیا۔ وہ اپنے ہاتھوں میں پیٹرول کی بوتلیں تھامے نظر آئے اور پولیس واپس جاؤ کے نعرے لگاتے دیکھے گئے۔ احتجاجی متاثرین نے مطالبہ کیا ہے کہ ان کی جھوپڑیوں کو منہدم نہ کیا جائے۔ امریکی صدر ڈونالڈ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ ایران کو جوہری ہتھیار کا خیال ترک کر دینا چاہیے۔ امریکی صدر ڈونالڈ ٹرمپ نے ایل سلواڈور کے صدر نائب بوکیلے کے ساتھ ملاقات کے بعد میڈیا سے بات چیت کی اور اس دوران US انتظامیہ اور ایرانی حکومت کے درمیان ہفتے کے روز سے شروع ہونے والے مذاکرات پر تبادلہ خیال کیا۔ ڈونالڈ ٹرمپ نے دعویٰ کیا ہے کہ ایران جان بوجھ کر امریکہ کے ساتھ جوہری معاہدے میں تاخیر کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایران کو جوہری ہتھیار کا خیال ترک کر دینا چاہیے۔ US صدر نے انتباہ دیا ہے کہ اگر ایران اپنی سرگرمیوں سے باز نہیں آیا تو اسے فوجی حملے کا بھی سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ آپ کو بتا دیں کہ ایران اور امریکہ کے حکام کے درمیان گزشتہ ہفتے عمان میں ملاقات ہوئی تھی۔ اس ملاقات کے دوران مثبت اور تعمیری پہلوؤں پر بات چیت کی گئی۔ دوسرا مرحلہ ہفتے کے روز طے پایا ہے، یعنی ہفتے کو ایک بار پھر ایران اور امریکہ کے نمائندے ایک دوسرے سے ملاقات کریں گے۔ ڈونالڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ تہران کو جوہری ہتھیار رکھنے کے تصور کو ترک کر دینا چاہیے اور جوہری ہتھیاروں کے تصور سے چھٹکارا بھی حاصل کرنا چاہیے کیونکہ ان کے پاس جوہری ہتھیار نہیں ہو سکتے۔ ڈونالڈ ٹرمپ نے مزید کہا کہ ایران امریکہ کے ساتھ معاہدہ کرنا چاہتا ہے لیکن وہ یہ نہیں جانتے کہ وہ کس طرح کا معاہدہ کرنا چاہتا ہے۔ مرکزی وزیر کرن رجیجو نے مسلمانوں سے اپیل کی ہے کہ وہ کانگریس پارٹی اور کمیونسٹ پارٹیوں کا ووٹ بینک نہ بنیں۔ اقلیتی امور کے وزیر کرن رجیجو نے منگل کے روز مسلمانوں سے اپیل کی کہ وہ کانگریس اور بائیں بازو سمیت حزب اختلاف کی جماعتوں کے ذریعے خود کو ووٹ بینک کے طور پر استعمال کرنے کی اجازت نہ دیں۔ کوچی میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے رجیجو نے کہا کہ انہوں نے کانگریس اور UDF سے وقف ترمیمی بل کی حمایت کرنے اور ووٹ بینک کی سیاست نہ کرنے کی اپیل کی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ کسی بھی کمیونٹی کو ووٹ بینک نہیں سمجھنا چاہیے اور وہ اپنے مسلمان بھائیوں اور بہنوں سے یہ کہنا چاہتے ہیں کہ وہ کانگریس پارٹی اور کمیونسٹوں کا ووٹ بینک نہ بنے، کیونکہ جب ایک بار آپ ووٹ بینک بن جاتے ہیں تو پھر آپ کے ساتھ غلط برتاؤ کیا جاتا ہے۔ انہوں نے واضح کیا ہے کہ وقف ایکٹ میں کی گئی ترامیم کا مقصد کسی کمیونٹی کے خلاف نہیں ہے بلکہ اس کا مقصد سابقہ دفعات کو درست کرنا ہے۔ مرکزی وزیر نے مزید کہا کہ ملک مشکلات کا شکار ہے اور اگر کسی کمیونٹی کو ووٹ بینک سمجھا جاتا ہے تو اس سے سماج کو نقصان پہنچتا ہے۔ حیدرآباد کے علاقے گچی بولی اندرا نگر میں شدید گرمی کی وجہ سے ایک موٹر سائیکل کو آگ لگ گئی۔ اس حادثے میں کوئی زخمی نہیں ہوا۔ شہریان حیدرآباد شدید درجہ حرارت اور چلچلاتی دھوپ سے پریشان ہیں۔ موٹر سائیکلوں اور کاروں میں آگ لگنے کے واقعات پیش آ رہے ہیں۔ اسی نوعیت کا ایک واقعہ منگل کی دوپہر گچی بولی پولیس اسٹیشن حدود کے اندرا نگر میں بھی پیش آیا۔ بتایا جاتا ہے کہ ایک سافٹ ویئر انجینئر گچی بولی سے IIIT کے سمت موٹر سائیکل پر جا رہے تھے کہ اچانک موٹر سائیکل میں آگ بھڑک اٹھی۔ موٹر سائیکل سوار نے فوراً حرکت میں آتے ہوئے موٹر سائیکل روک دی اور آتش فروز عملے کو اطلاع دی۔ آتش فروز عملے نے موقع پر پہنچ کر آگ پر قابو پا لیا۔ خوش قسمتی سے اس حادثے میں کوئی زخمی نہیں ہوا۔
वजीर आला रेवंत रेड्डी के आबाई जिले महबूब नगर में आपाशी का पानी छोड़ने का मुतालबा करते हुए किसान सड़कों पर उतर आए। किसानों के एहतजाज के नतीजे में ट्रैफिक में खलल पड़ा। जराये ने बताया कि आपाशी का पानी मैसर न होने की वजह से किसान परेशान हैं, उनकी फसलों को नुकसान पहुंच रहा है। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी के आबाई जिले महबूब नगर में भी किसानों का एहतजाज देखा गया। मंगल को बड़ी तादाद में किसान सड़कों पर निकल आए और उन्होंने आपाशी का पानी मुहैया करवाने का मुतालबा किया। किसानों के एहतजाज के नतीजे में ट्रैफिक के निज़ाम में खलल पड़ा। बताया जाता है कि वनापर्ती जिले में जुराला, गंटीपल्ली, मोतमपल्ली, आरेपल्ली, कट्टेपल्ली और तमपल्ली गांवों में फसलें खुश्क हो रही हैं। किसानों ने जुराला की बाई नहर से आपाशी का पानी छोड़ने का मुतालबा करते हुए जुराला प्रोजेक्ट पर धरना मुनज़्ज़म किया। उन्हें पानी फराहम करने और मदद करने की दरख्वास्त भी की। रियासत के कई अजला में किसान शदीद परेशान हैं क्योंकि आपाशी का पानी ना मिलने की वजह से उनकी फसलें सूख रही हैं। परेशान हाल किसान हुकूमत से उनकी जानिब तवज्जो देने और आपाशी का पानी मुहैया करवाने का मुतालबा कर रहे हैं। सक्सेस डे स्कूल के जिम्मेदारान की जानिब से लड़कियों की मेयारी तालीम और बीबी माहौल में तरबियत के लिए टोरी चौकी, आसिफ नगर और पुरानी हवेली ब्रांचेस में लड़कियों की तालीम और तरबियत के पेश नज़र अपने नौइयत के मुनफरिद तालीमी इदारों का क़याम अमल में लाया गया है। ऐसे वालिदैन जो अपने बच्चों की मेयारी तालीम और तरबियत के लिए किसी मेयारी तालीमी इदारे की तलाश में है तो इस सिलसिले में पुरस्कार इमारत कुशौदा क्लासरूम में आपकी शहजादियों की तालीम और तरबियत, हुस्न अखलाक, हिफ्ज़ कुरान करीम और स्पोर्ट्स के अलावा तालिबात की ख़वातीन अमले के जरिए निगरानी व हिफाजत का इत्मीनान बख्श माहौल है। तो जल्दी करें, सही वक्त पर दुरुस्त फैसला करें और सक्सेस डे स्कूल का इंतखाब करें। शुक्रिया। निजामाबाद के पुलिस कमिश्नर साई चैतन्या ने सुधापल्ली आश्रम हाई स्कूल का अचानक दौरा करते हुए तलबा से मुलाकात की। जराये ने बताया कि निजामाबाद के पुलिस कमिश्नर साई चैतन्या ने सुधापल्ली आश्रम हाई स्कूल का अचानक दौरा करते हुए तलबा से मुलाकात की। इस दौरान तलबा ने सेहतमंद जिंदगी गुजारने, ताहयात सिगरेट नोशी, शराब नोशी या किसी भी किस्म की मंशियात का इस्तेमाल न करने का अहद लिया। साई चैतन्या सीपी निजामाबाद के मुताबिक तलबा ने अपने इस अहद को हर दिन दोहराने का अहद किया है, जो कि वाकई एक ख़ास बात है और नशे से पाक तेलंगाना की सिमत एक काबिल फ़ख्र और उम्मीद अफजा कदम है। हैदराबाद सिटी पुलिस और हैदराबाद सिटी सिक्योरिटी काउंसिल की जानिब से बंजारा हिल्स की होटल ताज दक्कन में स्ट्रीट समिट 2025 का दूसरा एडिशन मुनक्किद हुआ। ख़वातीन की हिफाजत को यकीनी बनाने और उनके लिए महफूज माहौल पैदा करने के लिए हैदराबाद सिटी पुलिस और HCSC यानी हैदराबाद सिटी सिक्योरिटी काउंसिल के ज़ेर एहतमाम 15 अप्रैल को होटल ताज दक्कन में स्ट्रीट समिट 2025 मुनक्किद की गई, जिसमें तेलंगाना के नायब वज़ीर आला भट्टी विक्रमार्का, हैदराबाद के पुलिस कमिश्नर CV आनंद और दीगर सीनियर पुलिस ओहदेदारों ने बतौर मेहमान खुसूस शिरकत की। इस प्रोग्राम में ख़वातीन के तहफ़्फ़ुज़, बच्चों के तहफ़्फ़ुज़, साइबर सिक्योरिटी, शहरी माहौल और हंगामी तैयारियों जैसे मुख्तलिफ उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। मुख्तलिफ शोबे हायस ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाली 500 से ज़्यादा ख़वातीन और लड़कियाँ इस प्रोग्राम में शिरकत कर रही हैं और कई अहम शख्सियतें इस सेमिनार से खिताब करने वाली हैं। हैदराबाद के CP CV आनंद ने कहा है कि HCSC एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो हुकूमत और निजी शराकतदारी की बुनियाद पर लोगों के लिए काम करता है। हम लोगों की हिफाजत के लिए निजी कंपनियों की मदद ले रहे हैं। कंपनियों के मालिकान और CEOs ने भी कहा है कि वो HCSC में अपना हिस्सा डालेंगे। इसके अलावा सिटी पुलिस और HCSC ख़वातीन की हिफाजत के लिए मुतादिद इक़दामात करने के लिए भी सामने आए हैं। CV आनंद ने बताया कि हैदराबाद पुलिस हदूद में 7 ख़वातीन पुलिस स्टेशन कायम किए गए हैं। ख़वातीन पुलिस रात के वक्त भी गश्त कर रही हैं। हैदराबाद सिटी पुलिस का मकसद ख़वातीन के लिए एक साजगार माहौल पैदा करना है ताकि वो बग़ैर किसी खौफ के ज़िंदगी गुजार सके।
تلنگانہ روڈ ٹرانسپورٹ کارپوریشن کے مینیجنگ ڈائریکٹر وی.سی. سجنار نے کہا ہے کہ محکمے میں جلد ہی 3038 خالی آسامیوں کو پر کیا جائے گا۔ تلنگانہ حکومت نے روزگار کے متلاشیوں کے لیے خوشخبری سنائی ہے۔ آر.ٹی.سی کے وائس چیئرمین اور مینیجنگ ڈائریکٹر وی.سی. سجنار نے اعلان کیا ہے کہ جلد ہی آر.ٹی.سی میں 3038 آسامیوں کو پر کیا جائے گا۔ ریاستی حکومت پہلے ہی اس کے لیے اجازت دے چکی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ جلد ہی 3038 آسامیوں بشمول ڈرائیورز، کنڈکٹرز و دیگر کے لیے تقررات کیے جائیں گے اور اس اقدام کا مقصد موجودہ عملے پر عائد بوجھ کو کم کرنا، محکمے کی کارکردگی کو بہتر بنانا ہے۔ 10ویں جماعت سے انجینئرنگ میں ڈپلومہ کرنے والے افراد ملازمتوں کے اہل ہیں۔ انتخابات کے عمل میں تحریری امتحانات اور دستاویزات کی تصدیق شامل ہوگی۔ اس سلسلے میں کسی بھی قسم کی معلومات tgsrtc.telangana.gov.in سے حاصل کی جا سکتی ہیں۔ سرکاری نوٹیفیکیشن بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ فیڈرل ریسرچ اینڈ ریکگنیشن کونسل کے زیر اہتمام گلوبل ایکسیلنس ایوارڈز تقریب منعقد ہوئی۔ سابق وزیر ہریش راؤ نے سی ای او لیمونائٹ اینڈ سافٹ ویئر 10X شیخ عرفان کو سال 2025 کے بہترین ڈیجیٹل مارکیٹر کا ایوارڈ دیا۔ دنیا بھر میں مختلف صنعتوں میں نمایاں کامیابیوں کو تسلیم کرنے کے لیے گلوبل ایکسیلنس ایوارڈز دیے جاتے ہیں۔ FRRC کے زیر اہتمام حیدرآباد کی گچی باؤلی میں واقع لی میریڈین ہوٹل میں ایوارڈ تقریب منعقد ہوئی، جس میں مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والی شخصیات نے شرکت کی۔ سابق وزیر ہریش راؤ ایوارڈ تقریب کے مہمان خصوصی رہے۔ انہوں نے مختلف شعبوں میں نمایاں خدمات انجام دینے والے افراد اور تنظیموں کو ایوارڈ سے نوازا۔ دریں اثنا ہریش راؤ کے ہاتھوں لیمونائٹس اینڈ سافٹ ویئر 10X کے CEO شیخ عرفان کو بہترین ڈیجیٹل مارکیٹر 2025 کے ایوارڈ سے نوازا گیا۔ تلنگانہ اسٹیٹ حج کمیٹی کے ایگزیکٹو آفیسر سید سجاد علی اور اسسٹنٹ ایگزیکٹو آفیسر عرفان شریف نے حجاج کی سیکیورٹی کے سلسلے میں محکمہ پولیس اور ایئرپورٹ کے عہدیداران کے ساتھ ایک اجلاس منعقد کیا۔ تلنگانہ کے عازمین حج کے فلائٹس کا شیڈیول جاری ہو چکا ہے۔ تلنگانہ کے عازمین حج کی روانگی کا عمل 29 اپریل سے شروع ہونے جا رہا ہے۔ تلنگانہ اسٹیٹ حج کمیٹی کے ایگزیکٹو آفیسر سید سجاد علی اور اسسٹنٹ ایگزیکٹو آفیسر عرفان شریف نے حجاج کی روانگی کے پیش نظر ایئرپورٹ پر ان کی حفاظت کے سلسلے میں ریاستی محکمہ پولیس اور ایئرپورٹ کے عہدیداروں بشمول CISF اور BSF کے ساتھ ایک اجلاس منعقد کیا۔ دریں اثنا تلنگانہ اسٹیٹ حج کمیٹی کی جانب سے عازمین کی حفاظت کو یقینی بنانے کے لیے ضروری اقدامات کرنے کی ہدایت جاری کی گئی۔ بہار اسمبلی انتخابات کے پیش نظر RJD لیڈر تیجسوی یادو اور منوج جھا نے LOP راہل گاندھی اور کانگریس کے صدر ملک ارجن کھڑگے سے ملاقات کی۔ نومبر میں ہونے والے بہار اسمبلی انتخابات کے پیش نظر راشٹریہ جنتا دل کے رہنما تیجسوی یادو نے MP منوج کمار جھا کے ہمراہ کانگریس کے صدر ملک ارجن کھڑگے اور لوک سبھا کے قائد حزب اختلاف راہل گاندھی سے ملاقات کی۔ یہ ملاقات دہلی میں ملک ارجن کھڑگے کی رہائش گاہ پر ہوئی، جہاں پر کانگریس لیڈر KC وینوگوپال و دیگر بھی موجود رہے۔ بتایا جاتا ہے کہ اس اجلاس میں بہار انتخابات کی حکمت عملی پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ دونوں جماعتوں میں نشستوں کی تقسیم اور اتحاد پر بھی بات چیت کی گئی۔ کلہین مجلس اتحاد المسلمین کے کاروان MLA کوثر محی الدین نے اپنے حلقے کے تمام مسلمانوں سے 19 اپریل کو منعقد احتجاجی جلسے میں شرکت کرنے کی پرزور اپیل کی۔ وفد املاک اور آئینی حقوق کے تحفظ کے لیے متحد ہونے پر بھی زور دیا۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ کے زیر اہتمام مرکزی حکومت کے سیاہ قانون کے خلاف 19 اپریل کو مجلس کے ہیڈ کوارٹر دارالسلام میں بڑے پیمانے پر احتجاجی جلسہ منعقد کیا جا رہا ہے اور پورے ہندوستان بھر سے مسلمانوں کو اس احتجاج میں شامل ہونے کی دعوت دی گئی ہے۔ کلہین مجلس اتحاد المسلمین کے کاروان MLA کوثر محی الدین نے پارٹی کے کارپوریٹرز کے ہمراہ وفد ترمیمی قانون کے سنگین اثرات سے متعلق شعور بیداری کا کام کیا۔ انہوں نے دانشوران، اسکولی اساتذہ، ماہرین تعلیم اور مدرسہ و مسجد کمیٹی کے اراکین کے ساتھ
ایک اجلاس منعقد کرتے ہوئے اس سلسلے میں تفصیلات بتائی۔ کاروان MLA کی جانب سے اس موقع پر دعوت نامے بھی سونپے گئے اور تمام مسلمانوں سے پرزور اپیل کی گئی کہ وہ بڑی تعداد میں 19 اپریل کو دارالسلام میں منعقد ہونے والے احتجاجی جلسے میں شرکت کریں اور جلسے کو کامیاب کریں۔ کوثر محی الدین نے وقف املاک اور آئینی حقوق کے تحفظ کے لیے متحد ہونے کا بھی پیغام دیا ہے۔ تلنگانہ حکومت نے سن سٹروک، ہیٹ ویوز اور سن برن کو ریاستی مخصوص آفات قرار دیتے ہوئے متاثرین کے خاندانوں کے لیے ایکس گریشیا کی رقم کو 50,000 سے بڑھا کر 4 لاکھ روپے کرنے کا اعلان کیا ہے۔ موسم گرما کی شدت کو دیکھتے ہوئے تلنگانہ حکومت نے سن سٹروک، ہیٹ ویوز اور سن برن کو ریاست کی مخصوص آفات قرار دیا ہے اور متاثرین کے کنبوں کو دی جانے والی مالی امداد کو بڑھا کر فی شخص 4 لاکھ روپے کرنے کا بھی اعلان کیا ہے۔ اسپیشل چیف سیکرٹری ڈیزاسٹر مینجمنٹ اروند کمار نے منگل 15 اپریل کو اس بات کا اعلان کرتے ہوئے ایک جیو جاری کیا ہے۔ آپ کو بتا دیں کہ اب تک متاثرہ کنبوں کو صرف 50,000 روپے دیے جاتے تھے، لیکن جیو میں یہ کہا گیا ہے کہ اضافی مالی امداد فراہم کی جائے گی جو کہ اسٹیٹ ڈیزاسٹر ریسپانس فنڈ سے جاری ہوگی۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے بہادر پورہ رکن اسمبلی محمد مبین کے ہاتھوں ہانی ٹورز اینڈ ٹریولز کا افتتاح عمل میں آیا۔ بہادر پورہ اسمبلی حلقے کے علاقے نواب صاحب کنٹا میں ہانی ٹورز اینڈ ٹریولز کا افتتاح کیا گیا۔ AIMIM بہادر پورہ کے MLA محمد مبین نے اس موقع پر بطور مہمان خصوصی شرکت کی اور ہانی ٹورز اینڈ ٹریولز کا افتتاح انجام دیا۔ ان کے ہمراہ نواب صاحب کنٹا کے نمائندہ کارپوریٹر عبدالحنان، جہنما ڈویژن کے کارپوریٹر مقتدر بابا، پارٹی کے کارکنان و دیگر بھی موجود رہے۔ میڈیا کے نمائندوں سے بات کرتے ہوئے MLA محمد مبین نے ہانی ٹورز اینڈ ٹریولز کی تمام تر تفصیلات سے واقف کروایا اور ذمہ داران کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، عطا پور۔